بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ناظرین، اس وقت میں موجود ہوں رایاون پاکستان یعنی گنبد گڑی کپورہ کے صدر احسان ملک سے، اس سے اس کے تنظیم کے بارے میں، اس کی کارکردگی کے بارے میں اس سے پوچھتے ہیں۔ جی جی، السلام علیکم، شکریہ پول نیوز، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا، اور ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ پول نیوز ہم دیکھتے ہیں، بہت زیادہ سبسکرائبرز ہیں اس کے، اور سارے تنظیم کے نمائندگان جتنے بھی ارکان ہیں انہوں نے پول نیوز کو سبسکرائب کیا ہوا ہے، اور ہم بھی اس کے ڈیلی اپڈیٹس دیکھ رہے ہیں۔ جی شکریہ بہت ہے ایاز بھائی۔